السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، شیروانی ایکسپریس ایگ انکیوبیٹر کی جانب سے حاضر خدمت ہیں۔ یہ 100 انڈوں کی مشین ہے، وائی فائی کے ساتھ ہے، آپ کہیں بھی ہے ایپس ڈاؤن لوڈ کریں، وائی فائی کے ساتھ کنیکٹ کریں اور اپنی مشین کی ہر لمحے کی صورتحال سے آپ آگاہ رہ سکتے ہیں۔ اس کے اندر ٹمپریچر کی سیٹنگ ہے، ہیومیڈیٹی ہے، ٹھیک ہے، ڈیز اس کے اندر ورک ہوتے ہیں اور ہیومیڈیٹی 5 ہے۔ یہ اس کے آپشن 1, 2, 3, 4 یہ پانی ڈالنے کے ہیں اور یہ نیچے کی ٹرے اس کی علیحدہ ہو جاتی ہے اگر آپ علیحدہ کرنا چاہیں پانی کے علاوہ، اور اندر سے یہ اس کے ساتھ ہے، یہ اس کے ساتھ ہے بوتل اور اس کا بروشر، اس کی ایک ٹیسٹنگ ہے، یہاں آپ انڈے کو چیک کر سکتے ہیں کہ انڈے کے اندر رگیں بن چکی ہیں، چوزہ بنا ہے، فرٹائل ہے، انفرٹائل ہے۔ دوسرے اس کے اندر آپ یہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں انڈے کی کیا سچویشن ہے، کیا چیز ہے، اس کے اوپر ہول دے رکھا ہے باقاعدہ۔ اس کے اندر ہر چیز ڈبل ہے، ڈبل ہیومیڈیٹی فائر ہے، ڈبل اس کے اندر فین ہے، تمام چیزیں ڈبل ہیں۔ میں آپ کو اس کی پاور آف کر کے مکمل چیزیں اندر سے میں وزٹ کراتا ہوں، یہ آپ دیکھیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں فین اس کے ڈبل ہے، ٹھیک ہے، اس جگہ پہ ہیومیڈیٹی فائر کا کنیکشن جوائنٹ ہوگا یا موٹر کا، یہ ڈبل فین ہے اس کے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ایک رولنگ ٹرے ہے، 18 دن مکمل ہونے کے بعد آپ نے مرغی کے انڈوں کے اس میں سے ٹرے کو ریموو کر دینا۔ یہ فی الحال چائنا سے پیکنگ ہو گیا، یہ اس کے اندر فکس ہے، یہ آپ گرپ دیکھ سکتے ہیں۔ 18 دن بعد آپ نے اس جگہ پہ رکھ دینا ہے، اور پانی کا جو آپ نے رکھنا ہے صورتحال وہ اسے آپ ایک دفعہ چیک کر لیں، اس جگہ کی جو بارڈر لائنیں بنی ہوئی ہیں ان کے اندر مکمل پانی فل اپ کر دینا ہے فسٹ میں، اس کے بعد آپ نے اس طریقے سے مشین کو اس کے اوپر جوائنٹ کر دینا ہے۔ یہ مشین اس پہ جوائنٹ ہو گئی ہے، اس کے بعد آپ نے اس کے ٹاپ کو اوپر رکھ دینا ہے، یہ ہم نے اس کا ٹاپ کو اوپر رکھ دیا ہے، پوری پیک ہو گئی ہے۔ اس کے بعد آپ نے سوئچ لگانا ہے، سوئچ لگا کے آپ نے بورڈ کے اندر سے چالو کر دینی ہے، اور اس لائٹ کو آپ نے بند رکھنا ہے، جب آپ نے ایک کو چیک کرنا ہے اس ٹائم پہ ہونا ہے۔ یہ اس کی ٹمپریچر کی سیٹنگ ہے، اس سے کم زیادہ ہوگا، یہ ہیومیڈیٹی کی ہے، یہ ڈاؤن کی ہے، ٹھیک ہے، یہ آٹو موڈ کے اوپر ہے، اور یہ ٹرننگ کی ہے، اگر آپ ٹرننگ کو چیک کرنا چاہیں۔ یہ فل ڈیجیٹل ہے اور وائی فائی کے ساتھ ہے، اور بہت ہی اچھا رزلٹ ہے اس کا۔ یہ چائنا کا لیٹسٹ ماڈل ہے، اس کی آج کل بہت ڈیمانڈ ہے، اور یہ اوریجنل ہے، پاکستان میں زیادہ تر اس کی کاپی سیل کر رہے ہیں، جو یہیں مینوفیکچر کر رہے ہیں اور چائنا کا نام لے کر اس کا سیل کر دیتے ہیں کم قیمت پہ، مگر اس کا نہ رزلٹ آتا ہے۔ اور اس کا جو ہے نا ساؤنڈ الارم کا بھی سسٹم لگا ہوا ہے، جس طریقے سے ٹمپریچر حد سے زیادہ ہو، کچھ ہوگا ہو، آپ کو لمحہ بالمہ یہ آگاہ رکھے گی۔ یہ آپ کو 25,000 روپے کے اندر پورے پاکستان کے اندر ڈلیوری اس کی مل سکتی ہے۔ آپ اپنا آرڈر بک کرا سکتے ہیں ہمارے واٹس ایپ پہ، ہمارے موبائل نمبر پہ 0300-07-44-107۔ آپ ہمارے فیس بک پیج کو بھی لائک کر سکتے ہیں، شیروانی ایگ انکیوبیٹر۔ آپ ہماری ویب سائٹ پہ وزٹ کر سکتے ہیں، شیروانی ایکسپریس ڈاٹ پی کو۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں، اور ہر نئی آنے والی ویڈیو کو دیکھیں، اور ہماری مکمل انکیوبیٹر کی معلومات سے آپ آگاہ رہیں۔ ہم اسے پورے پاکستان کے اندر سپلائی کرتے ہیں، اور رزلٹ بہت اچھا ہے اس کا، اور آپ کو فل پیمنٹ کے اوپر 24 آور کے اندر، اور سی او ڈی کے اندر آپ کو یہ 2 سے 3 دن کے اندر ڈلیور ہو جائے گی۔ اگر آپ اپنا آرڈر بک کرانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے نمبر پہ رابطہ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔